दानिश कुतुब में खुशामदीद। ये एक ऐसा सवाल है जो हम सब ने कभी न कभी खुद से ज़रूर पूछा होगा। हम अक्सर जानते हैं कि ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए क्या करना चाहिए, सेहतमंद खाना, वर्जिश करना, नई चीज़ें सीखना, और हम शुरुआत भी करते हैं बड़ी जोशो खरोश से, किसी नए साल के आगाज़ पर या पीर की सुबह। लेकिन फिर क्या होता है, बुध या जुमेरात आते आते वो सारा जोश कहीं गायब हो जाता है और हम खुद को ठीक वहीं पाते हैं जहाँ से शुरू किया था। ऐसा लगता है जैसे कोई नादीदा ताकत हमें पकड़कर हमारे कंफर्ट जोन में वापस खींच लाती है। और सच पूछें तो ये एक ऐसी जंग है जिसमें हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कोई और नहीं बल्कि हम खुद हैं। तो आखिर मसला है कहाँ? दरअसल उसकी जड़ हमारी एक बहुत बड़ी गलत फहमी है कि हम कामयाबी के लिए मोटिवेशन पर भरोसा करते हैं। लेकिन सच ये है कि मोटिवेशन एक बहुत ही नाकाबिले एतबार साथी है। ये तो एक एहसास है, और एहसासात आप जानते हैं मौसम की तरह बदलते रहते हैं। आज आप पुरजोश है, कल शायद थके हुए हों। इसके बिल्कुल बरक्स नज़्मो ज़ब्त एक निज़ाम है। ये इस बात पर मुनहसर नहीं कि आप कैसा महसूस कर रहे हैं, ये उस अज़्म पर मुनहसर है जो आपने खुद से किया है। मोटिवेशन एक तेज़ लहर की तरह है जो आपको थोड़ी दूर तो ले जाती है लेकिन फिर गायब हो जाती है, जबकि नज़्मो ज़ब्त एक लंगर है जो समंदर में तूफान आने पर भी आपकी कश्ती को मजबूती से अपनी जगह पर रखता है। आज की इस गुफ्तगू में हम नज़्मो ज़ब्त को एक बोझ के तौर पर नहीं बल्कि हकीकी आज़ादी की चाबी के तौर पर समझेंगे। जब हम नज़्मो ज़ब्त का लफ्ज़ सुनते हैं ना, तो फ़ौरन ज़हन में क्या आता है? पाबंदी, सख्ती और शायद थोड़ी सी बोरियत। लेकिन ये तस्वीर का सिर्फ एक रुख है। हकीकत में हकीकी आज़ादी बेलगाम ख्वाहिशात की पैरवी करने में नहीं है, बल्कि अपने आप पर काबू पाने में है। और यही वो आज़ादी है जो हमें उस ज़िंदगी की तरफ ले जाती है जिसकी हम वाकई ख्वाहिश रखते हैं। ज़रा इस बात पर सोचिए, जब आप सुबह उठने का फैसला करते हैं लेकिन आपका दिल कहता है बस 5 मिनट और आप उसकी मान लेते हैं, तो उस वक्त मालिक कौन है, आप या आपका एहसास? नज़्मो ज़ब्त आपको ये ताकत देता है कि आप अपने एहसासात और वक्ती ख्वाहिशात से ऊपर उठकर वो फैसले करें जो आपके मुस्तक़बिल के लिए बेहतर हों। जब आप नज़्मो ज़ब्त अपनाते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी के ड्राइवर बन जाते हैं, ना कि एक मुसाफिर जो हालात की लहरों पर बहता चला जाए। यही तो पछतावे और वक्ती लज़्ज़तों की ग़ुलामी से हकीकी आज़ादी है। अच्छा, अब हम नज़्मो ज़ब्त की इमारत की सबसे अहम बुनियाद पर बात करने जा रहे हैं। इस बुनियाद के बगैर समझ लीजिए कि कोई भी कोशिश रेत के घर की तरह ढेर हो जाती है। ये वो बुनियादी वजह है जो आपको हर मुश्किल में आगे बढ़ने की ताकत देती है। अगर हमें ये मालूम ही ना हो कि हम ये सब कुछ किस लिए कर रहे हैं तो हर कदम एक बोझ लगेगा, है ना? सुबह जल्दी उठना एक सज़ा लगेगा, वर्जिश करना एक अज़ियत और सेहतमंद खाना एक कुर्बानी। कोई भी इंसान सिर्फ इसलिए तकलीफ बर्दाश्त नहीं करता कि किसी किताब में ऐसा लिखा है। जब मकसद वाज़े ना हो तो हमारा जहन हज़ार बहाने बनाता है और आखिरकार हिम्मत हार देता है। और बस यही वो नुक्ता है जहाँ से सारा खेल बदल जाता है। आपका क्यों वो अंदरूनी आग है, वो ईंधन है जो आपकी गाड़ी को तब भी चलाती रहती है जब मोटिवेशन का पेट्रोल ख़त्म हो चुका हो। ये क्यों आपका कोई ख्वाब हो सकता है, अपने ख़ानदान को बेहतर ज़िंदगी देने की ख्वाहिश हो सकती है, या किसी तकलीफ़दा हाल से निकलने की शदीद तड़प हो सकती है। जब ये क्यों आपके दिलो दिमाग पर छा जाता है तो नज़्मो ज़ब्त सज़ा नहीं बल्कि अपने मकसद तक पहुँचने का सबसे बेहतरीन रास्ता बन जाता है। ये मशहूर कौल नज़्मो ज़ब्त की पूरी नफ्सियात का खुलासा है। तो अपने आप से पूछें, आपकी ज़िंदगी का सबसे गहरा, सबसे जज्बाती क्यों क्या है? वो कौन सी चीज़ है जिसके लिए आप कोई भी कीमत अदा करने को तैयार हैं? उस वजह को तलाश करें, उसे कहीं लिख लें और उसे रोज़ाना खुद को याद दिलाएं। क्योंकि जब आपका क्यों इतना मजबूत होगा कि वो आपकी रूह में बस जाए, तो कैसे यानी रास्ते की मुश्किलात, थकावट और कुर्बानियाँ सब बहुत छोटी लगने लगेंगी। तो जब आपका क्यों वाज़े हो जाए तो अगला कदम क्या है? अब वक्त है कि इस क्यों को एक अमली निज़ाम में ढाला जाए। इसके लिए हम ऋतिक की कहानी से सीखेंगे, एक आम नौजवान जिसने अपनी ज़िंदगी को 3 बुनियादी उसूलों पर अमल करके मुकम्मल तौर पर बदल दिया। ये उसूल नज़्मो ज़ब्त के 3 सितून हैं।
ریتک کی زندگی پہلے افراتفری کا شکار تھی۔ وہ بہت کچھ کرنا چاہتا تھا لیکن کچھ بھی نہیں کر پا رہا تھا کیونکہ اس کے پاس کوئی منصوبہ ہی نہیں تھا۔ ان 3 ستونوں نے اسے ایک واضح نقشہ دے دیا۔ پہلا، اس نے اپنی مبہم خواہشات کو ٹھوس اہداف میں بدلا۔ دوسرا، اس نے ان اہداف تک پہنچنے کے لیے روزانہ کا ایک معمول بنایا۔ اور تیسرا، اس نے ان چیزوں کو نہ کہنا سیکھا جو اسے راستے سے بھٹکا رہی تھیں۔ آئیے ان کو تھوڑا تفصیل سے دیکھتے ہیں۔ اس سلائیڈ کی سب سے خاص بات اس کی وضاحت ہے۔ دیکھیے، رتک نے یہ نہیں کہا کہ مجھے وزن کم کرنا ہے، نہیں، اس نے کہا مجھے 6 مہینوں میں 10 کلو وزن کم کرنا ہے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے کچھ سیکھنا ہے، اس نے 3 مخصوص کورسز کا انتخاب کیا۔ اہداف کا مخصوص اور قابل پیمائش ہونا بہت ضروری ہے تاکہ آپ اپنی پیش رفت کو دیکھ سکیں۔ اور یہ بھی دیکھیے کہ اس نے اپنے ذاتی تعلقات یعنی والدین کو فون کرنے کو بھی ایک ہدف بنایا، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ نظم و ضبط زندگی کے ہر پہلو میں توازن لانے کا نام ہے۔ ضبط نفس یا سیلف کنٹرول یہ کوئی پیدائشی خوبی نہیں ہے، یہ ایک ایسی مہارت ہے جسے وقت کے ساتھ بنایا جا سکتا ہے، بالکل ایک پٹھے کی طرح۔ آپ جتنا اسے استعمال کریں گے یہ اتنا ہی مضبوط ہوتا جائے گا۔ رتک کے لیے سب سے بڑی رکاوٹ اس کا فون تھا۔ اس نے ان تمام ایپس کو ڈیلیٹ کر دیا جو اس کا وقت ضائع کرتی تھیں۔ جب اس کے دوستوں نے اسے ایک پارٹی میں بلایا جس رات اسے پڑھائی کرنی تھی تو اس نے مشکل کے باوجود نہ کہا۔ ہر بار جب آپ ایک فوری لذت کو اپنے بڑے مقصد کے لیے قربان کرتے ہیں تو آپ اپنے ضبط نفس کے پٹھے کو اور مضبوط بنا رہے ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اب ہمارے پاس ایک مضبوط کیوں بھی ہے اور عمل کا ایک واضح منصوبہ بھی۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ اصل جنگ باہر کے حالات سے نہیں بلکہ ہمارے اپنے دماغ کے اندر لڑی جاتی ہے۔ عمل صرف آدھی جنگ ہے، باقی آدھی جنگ ذہنی ہے۔ ماہرین ہمارے دماغ کو اکثر بندر ذہن کہتے ہیں کیونکہ یہ ایک بے چین بندر کی طرح ایک شاخ سے دوسری شاخ پر یعنی ایک سوچ سے دوسری سوچ پر چھلانگیں لگاتا رہتا ہے۔ یہ ہمیں ماضی کے پچھتاووں اور مستقبل کی پریشانیوں میں الجھائے رکھتا ہے۔ رتک نے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے مائنڈفلنس میڈیٹیشن کا سہارا لیا۔ روزانہ صرف 10 منٹ کی مشق نے اسے اپنے خیالات کا غلام بننے کے بجائے ان کا مشاہدہ کرنے والا بنا دیا۔ اس سے اس کی توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت بڑھی اور بے چینی میں کمی آئی۔ نظم و ضبط کا راستہ سیدھا نہیں ہے، اس میں اتار چڑھاؤ آئیں گے، آپ گریں گے اور ناکامیابیاں بھی ہوں گی۔ اہم نقطہ یہ نہیں ہے کہ آپ گریں گے یا نہیں، کیونکہ یہ تو یقینی ہے۔ اہم نقطہ یہ ہے کہ آپ گرنے کے بعد کرتے کیا ہیں۔ ناکامی کو ایک ناقابل عبور دیوار سمجھنا ہی سب سے بڑی غلطی ہے۔ یہ ایک سوال آپ کے پورے نقطۂ نظر کو بدل سکتا ہے۔ جب رتک کا ایک بڑا پروجیکٹ بری طرح ناکام ہوا تو اس نے ہمت ہارنے کے بجائے بیٹھ کر تجزیہ کیا۔ غلطی کہاں ہوئی؟ میں اس تجربے سے کیا سیکھ سکتا ہوں؟ اس نے اس ناکامی کو ڈیٹا اکٹھا کرنے کا ایک موقع سمجھا۔ اس نے جو سبق سیکھے ان کی بنیاد پر اس نے اگلی بار ایک بہتر حکمت عملی بنائی اور کامیابی حاصل کی۔ تو ناکامی کو ایک استاد سمجھیں، ایک دشمن نہیں۔ اب ہم اپنے آخری اور شاید سب سے اہم حصے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ ہم نے کیوں کی طاقت کو سمجھا، عمل کا منصوبہ بنایا اور اندرونی جنگ لڑنے کے طریقے سیکھے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس سب کو طویل مدت تک کیسے جاری رکھا جائے۔ اصل جادو کسی ایک دن کی بے پناہ محنت میں نہیں ہے، بلکہ سینکڑوں دنوں کی چھوٹی چھوٹی مسلسل کوششوں میں ہے۔ کامیابی ایک سپرنٹ نہیں، ایک میراتھن ہے۔ اصل چیلنج اس دن کام کرنا ہے جب آپ کا دل بالکل نہ چاہ رہا ہو، جب آپ تھکے ہوئے ہوں، جب موٹیویشن صفر ہو۔ مستقل مزاجی کا مطلب ہے ہر روز، چاہے اچھا ہو یا برا، اپنے وعدے پر قائم رہنا، اور یہی وہ چیز ہے جو عام لوگوں کو غیر معمولی لوگوں سے الگ کرتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ نظم و ضبط کا مطلب ہے کبھی کوئی غلطی نہ کرنا۔ یہ سوچ ہی ہمارے اوپر بہت زیادہ دباؤ ڈال دیتی ہے۔ اگر آپ نے ڈائٹ کے دوران ایک دن کچھ غیر صحت مند کھا لیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ناکام ہو گئے اور سب کچھ ختم ہو گیا۔ یہ سب کچھ یا کچھ بھی نہیں والی ذہنیت بہت خطرناک ہے۔ نظم و ضبط کی اصل طاقت گرنے کے بعد اٹھنے کی صلاحیت میں ہے۔ اس کی اصل خوبصورتی ثابت قدمی میں ہے۔ اگر ایک دن آپ کا معمول ٹوٹ جائے تو اہم یہ ہے کہ آپ اگلے دن فوراً واپس ٹریک پر آ جائیں۔ جیتنے والے وہ نہیں ہوتے جو کبھی نہیں گرتے، بلکہ وہ ہوتے ہیں جو ہر بار گر کر اٹھنے کی ہمت رکھتے ہیں۔ یاد رکھیے، یہ سفر پرفیکشن کا نہیں بلکہ پیش رفت کا ہے۔ نظم و ضبط کی عظیم عمارت ایک ایک اینٹ سے بنتی ہے۔
آج خود سے کوئی بڑا ناممکن وعدہ نہ کریں، صرف ایک چھوٹا سا وعدہ کریں اور اسے ہر حال میں پورا کریں، چاہے وہ 10 منٹ کی واک ہو، کتاب کا ایک صفحہ پڑھنا ہو یا بس ایک گلاس پانی پینا ہو۔ کیونکہ جب آپ خود سے کیا ہوا ایک چھوٹا وعدہ پورا کرتے ہیں تو آپ اپنے اوپر اعتماد پیدا کرتے ہیں، اور یہی چھوٹا وعدہ ایک منظم زندگی کے عظیم سفر کا پہلا قدم ہے۔ اگر اس تجزیے نے آپ کو کچھ سوچنے پر مجبور کیا ہے تو اسے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے ان دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ شیئر کریں جو اپنی زندگی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں۔ اگلی بار ملتے ہیں۔